लाइव जा रहे हो तो ना होए होए क्या बोल रहा इधर से बात करो होए होए लाइव देख रहा होए होए अच्छा है ना लाइव जा रहा तो लिंक बना दिए लिंक बन गया बस डाल डाल शेयर करो अल्हम्दुलिल्लाह अम्मा बाद वअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। और अजीज दोस्तों, इंशाअल्लाह ताला बच्चों के तालीमी मुज़ाहिरा का अब सिलसिला बाज़ाब्ता दौर पर शुरू किया जाएगा। मेरे मुहतरम बुजुर्गों, शब गुरेज़ा होगी आखिर जलवे खुर्शीद से, शब गुरेज़ा होगी आखिर जलवे खुर्शीद से, ये चमन मामूर होगा नग़्मे तौहीद से। तौहीद की अमानत सीनों में है हमारे, तौहीद की अमानत सीनों में है हमारे, आसान नहीं मिटाना नामो निशा हमारा। शायर कहता है कहीं गर्मी कहीं सर्दी, कहीं बारिश कहीं तूफान, कहीं गर्मी कहीं सर्दी, कहीं बारिश कहीं तूफान, करिश्मा उसी का है, उसी की मेहरबानी है। वही करता है दिन रोशन, वही रात लाता है, वही करता है दिन रोशन, वही रात लाता है, हुकूमत उसकी चौतरफा ज़मीनी आसमानी है। नूर ही नूर का समा कैसी अजीब रात है, नूर ही नूर का समा कैसी अजीब रात है, अर्श से लेकर फर्श तक कारे अजाइबात है। शोले हाथों में लिए हुए नजमो कमर किधर चले, शोले हाथों में लिए हुए नजमो कमर किधर चले, क्यों है सभी ये चांदनी की सजी बारात है। मेरे मुहतरम बुजुर्गों, हदीस पाक में आता है कुल्लु अम्रिन दीबालिन ला युब्दा फीही बिस्मिल्लाह फहुवा अबतर। अभी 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 यानी हर वो काम जिसकी इब्तिदा और जिसकी शुरुआत अल्लाह रब्बुल इज्जत के पाक नाम से ना हो, वो काम नाक़िस और अधूरा होता है। इस हदीस के पेश नजर और असलाफ के और अकाबिर के नक्शे कदम पर चलते हुए आप तमाम ही हज़रात इतनी बात को जानते हैं कि जितने भी अदयानों मज़ाहिब हैं, उन तमाम अदयानों मज़ाहिब के नजदीक जो चीज मुतबर्रक और जो चीज मुक़द्दस हुआ करती है, वो ये चाहते हैं कि हम अपनी बज़्म का आगाज, अपनी महफिल का आगाज और अपने सम्मेलन और प्रोग्राम का आगाज और उसकी इब्तिदा उसी कलाम से करे और उसी चीज से करे जो उसके नजदीक मुतबर्रक और मुक़द्दस हुआ करती है। लिहाजा हम मुसलमान हैं और हमारा दीन मजहबी इस्लाम है, और हमारे नजदीक सबसे मुतबर्रक और अज़ीम शान कोई चीज है वो अल्लाह रब्बुल इज्जत का भेजा हुआ पाक कलाम है। क्यों ना हम अपने इस बज़्म का आगाज उसी तिलावत कलामुल्लाह से करें जिसकी मदद से और जिसकी इस्तिआनत से और जिसके बरकत से और जिसकी रहमत से हम मदद लेते हुए अपने इस बज़्म को कामयाब और बामुराद बनाए। इसीलिए मैं चाहता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज्जत के कलाम पाक से इस बज़्म का बाज़ाब्ता तौर पर आगाज कर दिया जाए, जिसके लिए मैं मदरसा बाबुल उलूम के एक तालिब इल्म जिसका नाम नामी
اور اس میں گرامی مصعب ندیم ہے، میں ان کو دعوت تلاوت دوں گا اس شعر کے ساتھ کہ آغاز ہو محفل کا قرآن کی تلاوت سے، آغاز ہو محفل کا قرآن کی تلاوت سے، اس نور سے پا جائے ہم راستہ منزل کا۔ وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر، وہ معزز تھے زمانے میں مسلمان ہو کر، اور ہم خار ہوئے تارک قرآن ہو کر۔ اسی شعر کے ساتھ محمد مصعب ندیم اسٹیج پر تلاوت کلام اللہ کے لیے۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين صدق الله العلي العظيم۔ ابھی آپ محمد مصعب ندیم بن ماسٹر ثناء اللہ صاحب سبگاؤں سے اللہ سماعت فرما رہے تھے۔ میرے محترم بزرگوں، یہ وہی بچہ ہے جو قرآن کی اور اسی سال ایک نشست کے اندر مکمل قرآن مجید سنانے کا فریضہ انجام دیا۔ Incoming call from Shayad. دوسرے کلام اللہ کے لیے مدرسے کا ایک طالب علم ہے جس کا نام نامی اس کے گرامی محمد سہراب ہے، وہ آئیں اور تلاوت کلام اللہ سے سامعین کے دلوں کو منور و مجلہ فرمائیں۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا فون کرو لائف پٹرول ہم فل نہیں دکھا ہوا ہے تیرے موبائل میں فل دکھا ہوا ہے کی کاری ہوئی ہے جو وہاں پر اب تو سیٹنگ والے پرابلم وہ ہمیں ٹی وی والے نہیں مانتے ہمارے پہ ہم دیکھ کے چل رہے ہیں آدھا تھوڑا دکھا کم سے کم موبائل پہ دیکھیے موبائل پہ دیکھ کے بڑا کریں ویسے چلا دے گا مطلب بڑا یہ تو سے چل رہا ہے نا اچھا یہ سے چل رہا ہے وہ لائیو چل رہا ہے ہر جگہ یہ چل رہا ہے کنیکٹ کر دیتی ہے تب جا کے چلتے ہیں لیکن ہم لوگ وائر میں ضرورت پڑتے ایسا نہیں ہوگا
صاف ہے صاف ہے نا تو پڑھو نے نا جو باہر والا کے لنک بھیج دے لا دیو ٹھیک یہ تھے محمد سہراب سلمہ جو بینی پٹی کے رہنے والے ہیں. ابھی ابھی انہی کی تلاوت ہو رہی تھی. اب اس کے بعد تلاوت کلام اللہ کے لیے آپ ہی کے محلی کے ایک طالب علم جس کا نام اسم گرامی عبد الرحمن بن مبارک حسین ہے وہ آئیں اور تلاوت کلام اللہ کے ہم سامعین کے دلوں کو منور و مجلہ فرمائیں. یہ عبد الرحمان کا ہے یہ عبد الرحمن بن مولانا معین الدین صاحب رشید پور ہے. ہیلو تو سلو چلیے بہت سلو چل کیمرہ سے لائٹ میں یہ لنک شیئر کرو لنک شیئر کرو ہاں تھوڑا یہاں پہ لنک لے لینا شیئر کا یہاں پہ بہت کام دھام کرا پڑی ہم وائر لاؤ پڑی کہاں ہے وائر لا کے دو یا کنیکٹ کر دو پھر وہاں کے لیے ایک نمبر ہے یہاں ٹھیک نیٹ کے حساب سے نیٹ ہمارا 5G ہے نیٹ ہے کوئی دقت نہیں ٹھیک ہے ارے نہیں کی وہاں آگے والا آگے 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 والا آگے وائس بند کرے گی وهم لا يفرطون صدق الله العظيم
یہ تھے حسیدی عبد الرحمن سلمہ بن مولانا معین الدین صاحب رشید پوری، جو ابھی ابھی آپ حضرات کے سامنے بہت ہی شیرینی اور عمدہ آواز میں کلام اللہ سنا رہے تھے۔ دعا ہے کہ اللہ رب العزت مزید بہتر سے بہتر انداز میں تلاوت کلام اللہ کرنے کی توفیق مرحمت فرمائے۔ اب اس کے بعد تلاوت کلام اللہ کے لیے محمد ارشاد بن عبد القیوم کمل پوری کو دعوت دوں گا کہ وہ آئیں اور تلاوت کلام اللہ کے سامعین کے دلوں کو محفوظ فرمائے۔ میں نام پیش کرتا ہوں جو بقیہ بچے تلاوت کرنے اور اسٹیج پر آ کر بیٹھے۔ ہدایت اللہ، محمد زہیر، محمد صاحب، رابعہ کریم، تنیہ حسین، جن جو لوگوں کا نام پیش کیا گیا ہے وہ سب اسٹیج پر آ کر بیٹھے۔ حضرات گرامی اور اہالیان گھر میں، جیسا کہ آپ حضرات اپنے پروگرام کو سن رہے ہیں، لیکن ہم گزارش کریں گے اپنے تمام ان گارجینوں سے جن کے بچے اس مدرسے میں پڑھتے ہیں، ان تمام گارجینوں سے اپنا وقت نکال کر ضرور تشریف لائیں۔ آپ کے بچوں کا پروگرام ہے، اسی لیے آپ اپنے بچوں کے مظاہرے کو دیکھیں سنیں، اور چونکہ سال بھر بچوں نے جو پڑھا ہے اور سال بھر بچوں نے جو تیاریاں کی ہیں وہ آپ کے سامنے پیش ہوں گے، اسی لیے ہم بھرنے والوں سے پھر دوبارہ گزارش کریں گے، اس لیے کہ بہت سارے پروگرام میں، اکثر پروگرام میں ایسا ہوتا ہے کہ باہر والے آ کے تو سن جاتے ہیں، لیکن چراغ تلے اندھیرا کے بنسبت ہمارے گاؤں والے ہی نہیں آ پاتے ہیں۔ اسی لیے گارجین حضرات سے گزارش ہے کہ کھانا پکانا اور کام تو سب دن ہوتا ہے، لیکن جب پروگرام کی بات آئے تو آپ اپنا وقت نکال کر بغیر کسی جھجک کے تشریف لائیں تاکہ آپ اپنے بچوں کا پروگرام سن سکیں۔ عزیزی ارشاد سلمہ جو تلاوت کے لیے تشریف لائے ہیں، میں ایک بات بتاتا چلوں کہ یہ اسی سال حافظ ہوئے ہیں، کمل پور کے رہنے والے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کے علم میں برکت نصیب فرمائے۔ تلاوت قرآن سنیے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنِ اشْكُرْ لِلَّهِ وَمَن يَشْكُرْ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ وَمَن كَفَرَ مجلسے کے پیچھے پڑل رہا یار، وہاں مجلسوں کے دیکھیے خالی فوکس کرو سوچ لو۔ باہر میں دیش ودیش میں دیکھیے باہر والا کے لگا دیتے باہر والا۔ حملته وحنا على بطن وفصاله يعني اشكر لي ولوالديك إلي المصير، صدق الله العظيم۔ ماشاء اللہ، بہت خوب۔ یہ تھے محمد ارشاد سلمہ عبد القیوم کمل پوری، جو ابھی ابھی آپ حضرات کے سامنے تلاوت کلام اللہ سے آپ کے ایمان میں تازگی بخش رہے تھے۔ اب اس کے بعد تلاوت کلام اللہ کے لیے اسی مدرسے کا ایک طالب علم ہدایت اللہ بن محمد ذاکر
دربھنگوی سے تو دعوت تلاوت دوں گا کہ وہ آئیں اور اپنی تلاوت سے سامعین کے دلوں کو محظوظ فرمائیں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أقم الصلاة للشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر. کتنا کھاتا ہے إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك محمودا وهم بيدخل في مدخل حفظ وأخرجني مخرج صدق واجعل نصيرا. ابھی والا کام آپ کا نیٹ کا پرابلم ہے. کون کرتا ہے اس کو؟ تو کر رہا ہے. کون پوچھتا ہے ایسے؟ محمد طاہر دربھنگوی جو ابھی ابھی آپ حضرات کے سامنے تلاوت پیش کر رہے تھے. اب اس کے بعد تلاوت کلام اللہ کے لیے اسی مدرسے کا ایک طالب علم جس کا نام اس میں گرامی محمد بحیر بن شکیل انصاری سلطانی ہے، میں ان کو دعوت تلاوت دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور اپنی تلاوت سے سامعین کے دلوں کو منور و مجلہ. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهذا كتاب متھلا میڈیا بھیا ہے نا بھیا. یہ ایل ای ڈی میں چل رہا ہے، یہ لائٹ چل رہا ہے. فمن أظلم ممن كذب بآيات الله فصدق عنها. سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون. صدق الله العظيم. یہ تھے محمد سہیل بن شکیل انصاری سلطانی
جو ابھی آپ حضرات کے سامنے تلاوت کلام اللہ پیش کر رہے تھے، اب اس کے بعد تلاوت کلام اللہ کے لیے اسی مدرسے کا ایک طالب علم جس کا نام اسم گرامی محمد ساحل بن راحت حسین قزیاہی ہے، وہ آئیں اور تلاوت کلام اللہ سے سامعین کے دلوں کو محظوظ فرمائیں۔ سر قرآن چل رہے بسم الله الرحمن الرحيم سر بہت پریشان کرو تو یار کلا گھمائیے ادھر ہم نے یہ دکھا بے ہم ہاں ایک دکھا بے تو نے دکھانا نا ابھی ہم تمہارے میں لا کر رہے جا کر دیکھو ادھر فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين بیچ میں لوگ آ رہے تھے لائٹ کم ہے لائٹ نہیں وہ لائٹ کون سا لائٹ لگایا تو کام کیا ہے یہ ساؤنڈ کیوں نہیں چالو کر رہا ماشاءاللہ بہت خوب۔ آواز کیوں نہیں آ یہ تھی محمد ساحل بن راحت حسین قزیاہی جو ابھی آپ حضرات کے سامنے تلاوت کلام اللہ پیش کر رہے تھے۔ اب اسی کے ساتھ تلاوت کلام اللہ کے لیے ہٹائیے نا ان لوگ کو اسی یار مدرسے کی ایک طالبہ اور اسی گاؤں کی رہنے والی جس کا نام اسم گرامی رابعہ کریم بن کریم الدین حلی ہیں، وہ موصوفہ آئیں اور اپنی تلاوت سے ہم سامعین کے دلوں کو منور و مجلہ فرمائیں۔ ہٹنے کے لیے ہاں سر ہٹیے نا ہٹیے نا السلام عليكم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أرأيت الذي يكذب وذلك الذي یہ ہاتھ نہ دے کام کر ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين بس کھاؤ یہی سبق سردی اور مارے سردی پریشان ایسا ہوئی بچے لوگ اوپر بھیجیں گے سب اٹھا دے جائے بیٹھ بھی نیچے دیکھ کر نیچے دیکھ بہت یہ تھی رابعہ کریم بن کریم الدین حلی جو ابھی آپ حضرات کے روبرو بہت ہی سریلی اور شیرینی آواز میں تلاوت کلام اللہ پیش کر رہی تھی۔ اب اسی کے ساتھ اسی گاؤں کے رہنے والی اور اسی مدرسے کی ایک ہونہار طالبہ جس کا نام اسم گرامی ثنیہ حسین ہے، جناب حضرت مولانا مفتی ریاست حسین صاحب ہیں، موصوفہ ہیں اور اپنی تلاوت کلام اللہ سے ہم سامعین کے دلوں کو منور و مجلہ فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله लाइट नहीं है, लाइट नहीं इधर, काला अब इधर इधर क्या है? लाइट नहीं। अरे हम तो साफ है भी नहीं الرحمن बात ये रही है लेकिन तो नहीं लगा फालतू जो लगा देने की जरूरत فذلك الذي يدعو اليتيم ولا अब्दुल रहमान इधर आ। उस रूम में कैमरा वाला बैग है, लेके आते। मैं अपना अपना आलोचन दे रहा हूँ तुमको। हाँ। الذين हम नहीं जाएंगे, जाओ ना, जाओ ना, जाओ तुम। ويمنعون الماعون صدق الله العظيم माशा अल्लाह, बहुत खूब। ये थी मौसूफा अनिया हुसैन बिन्त जनाब हजरत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद रियाज साहब मोहतमिम मदरसा बाबुल-उलूम, लाइट निकाल जो अभी अभी आप हजरात के सामने बहुत ही सुरीली और शीरीनी अंदाज के अंदर तिलावत कलामुल्लाह पेश कर रही थी। दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत मज़ीद इल्म व अमल के अंदर तरक्की अता फरमाए और दीन की दाइयां और दीन की शहदाइयां बनाए। अब इसके बाद तिलावत की आखिरी कड़ी, जिसका नामे नामी सारिया हुसैन है, सारिया हुसैन बिन्त डॉक्टर सारिया तनवीर बिन्त डॉक्टर तनवीर साहब उर्फ डॉक्टर हिजरी साहब खल्ली हैं, मौसूफा हैं और अपनी तिलावतें सामिईन के दिलों को महफूज फरमाएं। आपको इसके तमाम अलीशा पर भी सायरा फातिमा स्टेज पर आ जाए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله قل هو الله क्या करने के बैग देख रहे इधर है, इधर करे देख इधर आ। इस रूम में कैमरा वाला बैग रखा हुआ, लेके आ। तो क्या करने के अब्दुल रहमान, क्या वाला माशाअल्लाह, बहुत खूब। ये भी सारिया तनवीर बिन्त डॉक्टर तनवीर साहब उर्फ डॉक्टर हिजरी खल्ली, जो अभी अभी आप हजरात के सामने बहुत ही अनोखे और निराले अंदाज में तिलावत कलामुल्लाह पेश कर रही थी। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि मजीद अल्लाह तबारक व तआला बेहतर से बेहतर और अच्छे से अच्छे अंदाज में तिलावत कलामुल्लाह की सआदत अता फरमाए। मेरे मुकर्रम बुजुर्गों, ये थी कुरान की तिलावत और कुरान की मजलिस के आगाज करने की इब्तिदा जो भी आप हजरात ने समाअत फरमाई। मेरे मुकर्रम बुजुर्गों, कुरान वो मुक़द्दस किताब है जिसकी ज़ुबान मुक़द्दस, बयान मुक़द्दस और जो फसाहत और बलागत का कांटे मार का समंदर है, जिसके मुतअल्लिक़ इरशाद रब्बानी है। कुरान आया तो ज़मान और मकान में जिंदगी आई, कुरान आया तो अदल और मुसावात का पैगाम मिला। यही वो कुरान है जो रहती दुनिया तक के इंसानों के लिए सरापा हिदायत है। मेरे मुहतरम बुजुर्गों, यही वो कुरान है जिसने हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को ईमान लाने का जरिया बना। मेरे मुहतरम बुजुर्गों, यही वो कुरान है जो इंसान को सीधे रास्ते की रहनुमाई करता है। मेरे मुहतरम बुजुर्गों, यही वो कुरान है
جب بچہ اور بوڑھا اور جوان اور موت کے وقت یہی قرآن کام آنے والی چیز ہے. میرے محترم بزرگوں، قرآن وہ معجزہ ہے جس کو تمام ادیان اور تمام مذاہب کے لوگوں نے اس کو مانا اور ماننے پر مجبور ہونا پڑا. یہ تھی اللہ رب العزت کی حمد و ثنا جو ابھی آپ نے سماعت فرمائی. اب اگر ہم نہیں کے لیے اللہ رب العزت کی حمد و ستائش کے لیے اسی مدرسے کا ایک طالب علم جس کا نام نامی ایک طالبہ جس کا نام نامی ہمیشہ پروین ہے وہ موصوف آئے اور ہم سامعین کے دلوں کو منور و مچلہ فرمائے. ادھر تو بیٹھائیے یار. کھڑا کیجیے نا، میں تو کھڑا نہیں ہے. کون سنتا ہی نہیں، کون بولے گا؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. باہر سے شکایت یہ رہی کہ آواز صاف نہیں ہے. آپ کس کی کی آواز جو جا رہی ہے کوئی بتائے صاف دے دیتے ہیں. ہاں لگا دے دیتے ہیں اس کو آواز کے لیے. آواز صاف نہیں ہے. وہاں دے دیتے ہیں. کہاں آواز سمجھے فوراً کہا لائف میں دیکھی تو آواز صحیح نہیں ہے. یوٹیوب فیس بک دونوں. صحیح تو ہے صحیح ہے. صحیح ہے. ہاں صحیح ہے. آپ کس کی وہاں چیک کر آواز صحیح ہے. کار نہیں ہے میرا. چار ملا جانا وہاں پہ لگا. ماشاءاللہ بہت خوب. سبحان اللہ بہت خوب. ماشاءاللہ بہت عمدہ.
माशाअल्लाह, बहुत खूब। ये थी मदरसा बाबुल उलूम की तालिबा अलीशा परवीन, जो बहुत ही उम्दा लबो लहजे के अंदर हमदिया कलाम पेश फरमा रही थी। दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत मजीद बेहतर से बेहतर और अच्छे से अच्छे अंदाज में पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। हज़रात, खुदाए वहदहू ला शरीक लहू की हम्दो सना खानी के बाद अगर कोई जात ऐसी है जिसकी तारीफ व नात खानी की जाए तो वो नबी के ताजदार, हम गरीबों के गमगुसार, सय्यद अबरार व अखियार, आकाए नामदार, शहंशाह ज़ी वक़ार, गुलशन हस्ती के अव्वलीन फस्ल बहार, जब से ये आलम अबोगिल वजूद में आया उसी वक्त से अल्लाह तबारक व तआला का दस्तूर रहा है कि उसने मुख्तलिफ ज़माने में मुतअद्दिद अंबिया व रसूल को इंसानों की हिदायत व रहनुमाई के लिए मबऊस फरमाया। हर ज़माने में मुस्लिमीन अक़वाम पैदा होते रहे और सबों ने अपनी कौम को हिदायत व सदाकत और तौहीद व रिसालत की तालीम दी, मगर उन तमाम बानियान मज़ाहिब और हादियान कौम की तालीमात का जायजा लीजिए तो एक मुश्तरक चीज तकरीबन हर मजहब के बानियों की तालीमात में आपको जरूर मिलेगी। की तालीमात पर अमल करें, उसे अपने दिल में जमा ले, लेकिन इन सब का दार व मदार नबी से इश्क व मोहब्बत पर है। अगर पैगंबर से मोहब्बत नहीं है, कल्बी लगाव और अकीदत नहीं है तो उनकी बातों का ना कोई वजन होगा और ना ही असर होगा और ना ही उनकी तालीमात पर अमल होगा। ये थी हमारे पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ व तौसीफ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो कारनामे अंजाम दिए जिन कारनामों को सुनकर दुनिया दंग और हैरान और मुताज्जिब हुआ जा करती है। इसीलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जितना भी हम पर एहसान और शुक्र है, अगर अदा करने की कोशिश करेंगे तो बाद में एक शायर कहता है, बाद खुदा बुजुर्ग तो ये किस्सा है मुख्तसर, यानी पूरी सीरत पर नजर डाल दिए, पूरी जिंदगी सीरत निगारी करते रहे, लेकिन आखिर में वो ये जुमला लिखते हैं कि बाद खुदा बुजुर्ग को ये किस्सा है मुख्तसर, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ व तौसीफ का अगर कोई जात हक अदा कर सकता है तो अल्लाह रब्बुल इज्जत के जात अक़दस ही है। इसीलिए मैं चाहता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज्जत की हम्द व सना के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में नात का गुलदस्ता पेश किया जाए। इसके लिए मदरसा बाबुल उलूम का एक होनहार तालिब इल्म और इसी गांव का रहने वाला, जिसका नामे नामी इसमें गिरामी अब्दुल सुब्हान बिन मुबश्शिर नजर भल्ली हैं, जिनको मैं दावत नात देता हूँ कि वो आए और अपनी नात से हम सामिईन के दिलों को मुनव्वर व मुजल्ला फरमाए इस शेर के साथ कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज है क्या लौह कलम तेरे हैं। इस स्टेज पर मौसूफ अब्दुल सुब्हान सल्लल्लाहु हजरात गिरामी, हमारे इस तकरीब में हज़रत मौलाना मुतीउर रहमान साहब परसावी, उस्ताद मदरसा फलाहुल मुस्लिमीन गुआनगर भगवाड़ा, मुफ्ती रूहुल्लाह साहब कासमी, मुफ्ती मदरसा फलाहुल मुस्लिमीन भगवाड़ा, इसी तरह से काजी रिजवान साहब मज़ाहिरी दावत बरकातुहुल आलिया इकट्ठा, हज़रत मौलाना सैफुल्लाह साहब प्रिंसिपल
فضل رحمانی کلواہی، یہ تمام اکابرین اور علماء کرام تشریف لا رہے ہیں، اور شاعر اسلام جناب جاوید اختر صاحب بھی آپ کی اس مجلس میں تشریف لا چکے ہیں۔ انشاءاللہ آپ اپنے علماء کرام کے بیانات کو سنیں گے اور وہ روح پرور منظر بھی دیکھیں گے کہ اس سال الحمدللہ آپ کے اس چھوٹے سے ادارے نے 14 بچوں کو الحمدللہ حافظ بنایا ہے، اور یہ بچے حافظ ہوئے ہیں 14 بچے۔ انشاءاللہ ان کا آخری سبق ہوگا، ان علماء کرام کے سامنے وہ اپنا آخری سبق پڑھ کر قرآن کو مکمل کریں گے، اور انشاءاللہ العزیز علماء کرام کے بیانات سے آپ تمام لوگ مستفید ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم۔ صبح ازل سے شمع ہدایت، شام ابد تک قاطع ظلمت۔ صبح ازل سے شمع ہدایت، شام ابد تک قاطع ظلمت۔ جس پر آ کر ختم رسالت، جس پر آ کر ختم رسالت، سب سے آخر سب سے مقدم صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم۔ جلوہ فطرت رحمت عالم، چشمہ الفت محسن اعظم۔ جلوہ فطرت رحمت عالم، چشمہ الفت محسن اعظم۔ بےگر شفقت خلق مجسم، بےگر شفقت خلق مجسم۔ سب کے والی سب کے ہمدم صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم۔ شمع محبت جس نے جلائی، بسم غلامی جس نے مٹائی۔ شمع محبت جس نے جلائی، بسم غلامی جس نے مٹائی۔ مدح سرائے جس کے خدائی، مدح سرائے جس کے خدائی۔ درد کا درما زخم کا مرہم صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم۔ مانع گل کا نقش اول، خیر سراپا فیض مسلسل۔ مانع گل کا نقش اول، خیر سراپا فیض مسلسل۔ جس پہ گوار دین مکمل، جس پہ گوار دین مکمل، فخر رسول رہبر اعظم صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم۔ السلام علیکم۔ ماشاء اللہ، بہت خوب، بہت ہی سنہری
اور خوشی رہانی کے ساتھ ابھی آپ حضرات عبدالسبحان بن مبشر نظر اپنی پوری ٹیم کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس میں نعتیہ گلدستہ پیش فرما رہے تھے. ماشاءاللہ دعائیں کہ اللہ رب العزت ان تمام بچوں کو دنیا و آخرت کے اندر سعادت دارین نصیب فرمائے. امیدیں لاکھوں ہیں لیکن بڑی امید یہ ہے. امیدیں لاکھوں ہیں لیکن بڑی امید یہ ہے کہ وہ سلانے مدینہ میں میرا نام شمار صحیح سلانے مدینہ میں بہتر ہے ہم سے کہ حاصل ہے ان کو قرار مدینہ. اسی طریقے سے ہمارے اکابر اور ہمارے اسلاف کا یہ نمونہ اور کارنامہ رہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس سے اتنی محبت فرماتے تھے کہ شیر سے بالکل جھلکتا ہوا نظر آ رہا ہے. فرماتے ہیں کہ چمکتا رہے تیرے روضے کا منظر, چمکتا رہے تیرے روضے کا منظر, چمکتا رہے تیرے روضے کی ڈالی, ہمیں بھی آتا ہو شوق ابوذر, ہمیں بھی آتا ہو جذبہ بلالی. مزید نافیہ کلام درمیان میں آتا ہی رہے گا. ہماری لسٹ اور فہرست بہت لمبی ہے, اس لیے اپنی بات کو دور نہ دیتے ہوئے بلا تاخیر و تمہید کے دوسری نعت خان اسی مدرسے کی طالبہ جس کا نام ہے حامد گرامی سایہ فاطمہ اور دلی کی رہنے والی ہے, موضوع سے میں دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور اپنی نعت سے سامعین کے دلوں کو منور و مجلہ فرمائے. یہ عبدالواسع بن اکبر فضیاتی, اسی طریقے سے محمد حکران, محمد ارشد, محمد توفیق, عبدالرحمن, ثانیہ حسین اپنی پوری ٹیم کے ساتھ اور حسان بن اسلام, یہ تمام بچے اور بچیاں اس میں پر آ کر بیٹھے. یہ لائف کے لیے چل رہا ہے. صلوا على النبي وسلام على النبي, صلوا على النبي وسلام على النبي. سارے جہاں کی ہادیوں, سارے جہاں کی ہادیوں رہبر میرے نبی. صلوا علی النبی وسلام علی النبی, صلوا علی النبی وسلام علی النبی. دنیا میں جس گھڑی شیعہ ابرار آ گئے, دنیا میں جس گھڑی شیعہ ابرار آ گئے, اس پیڑ کے تلے جو وہ سوئی ہے بے خبر, پیغام وہ خدا کا سبھی کو سنا گئے. بھٹکے ہوئے جو لوگ تھے منزل کو پا گئے, دریائے کہیں کے شناور میرے نبی. صلوا علی النبی وسلام علی النبی. مہکے پسینہ آپ کا کچھ قدر جناب, مہکے پسینہ آپ کا کچھ اس قدر جناب. مشک ختن ہو جیسے کہ سوئے ہے بے خبر,
مشکے ختن ہو جیسے کہ کھلتا ہوا گلاب، دنیا مثال آپ کی لائے نہیں جناب، دنیا مثال آپ کی لائے نہیں ہے تاب، رب نے بنایا آپ کو اس قدر لاجواب، رش کے گلاب لال و عنبر میرے نبی، صلو علی النبی وسلام علی النبی، سارے جہاں کے ہادی و رہبر میرے نبی، صلو علی النبی وسلام علی النبی، دشمن چلا یہ کہہ کہ اتاروں گا ان کا سر، اس پیڑ کے تلے جو وہ سوئے ہے بے خبر، آیا قریب جو ہی پری آپ پر نظر، ہاتھوں سے گر پری وہی تلوار چھوٹ کر، دعصور کلمہ پڑھتے ہیں کہہ کر میرے نبی، صلو علی النبی وسلام علی النبی، صلو علی النبی وسلام علی النبی۔ السلام علیکم۔ یہ تھی موصوفہ شاعرہ فاطمہ جو ابھی آپ حضرات کے روبرو نعتیہ کلام پیش کرنا رہی تھی۔ مزید اللہ تبارک و تعالی اور اچھے سے انداز میں پیش کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ابھی کے روبرو ایک ایسی ننھی بڑی طالبہ جو مدرسہ بحر العلوم کی ہے آپ کے روبرو کرانا چاہتا ہوں، جس کا نام نامی گرامی بریرہ حسین بنت جناب حضرت مولانا مفتی محمد ریاست حسین صاحب ہیں۔ وہ بریرہ حسین آئے اور اپنی تلاوت سے نام کے دلوں کو منور و مجلہ فرمائے۔ اس شعر کے ساتھ یہ خاموشی کہاں تک لذت فریاد پیدا کر، یہ خاموشی کہاں تک لذت فریاد پیدا کر، زمین پر تو ہو اور تیری صدا ہو آسمان میں۔ اور ایک شعر مجھے یاد آ رہا ہے کہ سبق پھر پڑھ صداقت کا، عدالت کا، شجاعت کا، سبق پھر پڑھ شجاعت کا، سبق پھر پڑھ صداقت کا، عدالت کا، شجاعت کا، لیا جائے گا کام تجھ سے دنیا کی امامت کا۔ یہ چھوٹی ننھی منی سی طالبہ ہے جس کی زبان دیکھیے گا کتنی صاف اور شفاف ہے۔ دعا ہے کہ اللہ رب العزت مزید اس کو دین کا داعیہ اور دین کی شہدائیہ بنائے۔ نیٹ کا ہے یہ آن لائن والا ہے، یہ آن لائن کا ہے، یہ والا جو ہے آن لائن کے لیے، یہ آن لائن کے لیے نہیں، آن لائن آواز نہیں جائے گا اس کو، آن لائن والا ہے، یوٹیوب والا دونوں دیجیے۔ ارے جی دیا چارج کر رہے ہیں، آن لائن کا ہے وہ، چارج کر رہے ہیں، چارج کر رہے ہیں۔
جگہ کم ہے, جو مدرسے بچے اوپر بیٹھا ہو نا, وہ بولو نا. ماشاء اللہ بہت خوب. یہ تھی موصوفہ بریرہ حسین بنت جہلا حضرت مولانا مفتی محمد ریاست حسین صاحب, جن کی تلاوت کو سن کر اور خوش ہو کر مفتی صاحب نے 100 روپے کا انعام دیا. ماشاء اللہ, اللہ تبارک و تعالیٰ مزید آگے بڑھائیں اور اسے دین کا داعی اور دین کا رہبر بنائیں. اب میرا تاثیر و تنظیم حفاظ کی شان میں ایک نظم پیش کرنے کے لیے اسی مدرسے کا ایک طالب علم جس کا نامی اس میں گرامی عبدالواسع بن اصغر علی قادیانی ہے, میں ان کو دعوت نظم دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور اپنے نظم سے ہم سامعین کے دلوں کو منور و مجلہ فرمائیں. اس شعر کے ساتھ کہ ہم نے ہر دور میں تقدیس رسالت کے لیے, ہم نے ہر دور میں تقدیس رسالت کے لیے وقت کے تیز ہواؤں سے بغاوت کی ہے. توڑ کر سلسلے رجم قیامت کا ایک سلسل اس وقت نام محمد پر محمد بکی ہے. موضوع عبدالواسع مائک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت یہ لیجیے, وہ دے دیں, یہ لاؤ, یہ وہ دے دو, وہ دے دو, تو چھوٹا والا دے دو میرے کو. یہ سب کو لگائیے گا یاد, ایک اور لائیے, لیجیے ایک ہم کو دے ہی دیجیے. سب کو یاد سے لیکن لگائیے گا آپ. وہ دے وہ دے دیجیے ہم کو. یہ والا, یہ وہ دے لگائیے نا. بھائی بچے سب کو میری عظمت کی خبر ہے, کیا تجھ کو میری عظمت کی خبر ہے, کیا تجھ کو خبر ہے یہ سفر کیسا سفر ہے, کیا تجھ کو میری عظمت اور رفعت کی خبر ہے, کیا تجھ کو خبر ہے یہ سفر کیسا سفر ہے. میں حافظ قرآن بنا رب کے کرم سے, استاد تیری محنت شفقت کا ثمر ہے, کیا تجھ کو میری عظمت رفعت کی خبر ہے, کیا تجھ کو خبر ہے یہ سفر کیسا سفر ہے. میں حافظ قرآن بنا رب کے کرم سے, استاد تیری محنت شفقت کا ثمر ہے. استاد کی الفت ہماری وہ فتائیں, بھرپور محبت سے ہلکی سی موبائل دیکھو, آواز دیکھو. بھر کی مشقت کبیروں کے دعائیں, اللہ محبوب ہماری ادائیں. کیا تجھ کو میری عظمت و رفعت کی خبر ہے, کیا تجھ کو خبر ہے سفر کیسا سفر ہے. یہ آج میری ماں کی دعاؤں کا اثر ہے, استاد میری محنت شفقت کا ثمر ہے. الحمد سے والناس تلک یاد کیا ہے, قرآن کے نور سے دل شاد کیا ہے. الحمد سے والناس تلک یاد کیا ہے, قرآن کے نور سے دل شاد کیا ہے. آواز چیک کرو کتنے آ رہا ہے, آواز چیک کرو صحیح آ رہی ہے پہ. ابھی چیک کرو, ابھی چیک کرو, دوسرا لگانا چیک کرو. یہ اللہ سے ملو کے فریاد کیا ہے,
कुछ मर्तबा हासिल हुए फेसबुक पे भी है। नेट का वैसे बाकी ठीक है, लगा के चलो पहले से अच्छा है नहीं ये बच्चे लोग क्यों जा रहे बच्चे लोग क्यों बैठो बच्चे लोग क्यों बैठो हमारे बेटे अभी चेक किए तो अभी चेक की आवाज भाई आवाज हो तो वो की आवाज हम तो जल्दी अभी लगा दिले आवाज की जैसे आवाज होती है आवाज नहीं हाँ लगा दिली छोटे लगा दिली अब लगा दिली ओके माशाअल्लाह बहुत खूब। ये थे अब्दुल वासिफ जो अभी अभी आप हजरात के सामने उस्ताद की शान में नज़्म पेश फरमा रहे थे। जब तालिब इल्म उस्ताद के करीब और किस लम्हे से गुजरना पड़ता है आप सोच नहीं सकते। बच्चे लोग से ले लिया कीजिए ना इसी की शान में बच्चे उस्ताद की शान में एक नज़्म पढ़ रहा था। अब मैं अपनी बात को भूल ना दीजिए। दूसरी नज़्म जो कुरान की शान में है और कुरान की शान में है, बहुत अजीब कहानी है जिस बच्चे का नाम मोहम्मद तौफीक है, तौफीक बिन मोहम्मद ताहिर भीमपुर, वो आए और अपनी नज़्म से सामिईन के दिलों को महसूस फरमाए इस शेर के साथ कि लबों को खोल दो गुलों की शगुफ्तगी के लिए, लबों को खोल दो गुलों की शगुफ्तगी के लिए, तरस रहा है जमाना बस एक हंसी के लिए। हिदायतुल्लाह मोहम्मद फैयाज, मुसर्रत जहां मोहम्मद समीर, मासूमा परवीन, मोहम्मद नौशाद, मोहम्मद अयान, नासरीन परवीन, इसी तरीके से मोहम्मद परवेज, ये तमाम बच्चे स्टेज पर आकर बैठे हैं। हजरत नहीं दिख रहा उधर कीजिए नहीं दिख रहा चेहरा नहीं दिख रहा उसको चेहरा नहीं दिख रहा है साइड में होइए हाँ अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये जश्न लाइव चल रहा है सब चल रहा है चलो बेटा आइए इधर आ जा बढ़िया ये
लगाने ये जश्न ये बस में ये जश्न ये बस में भैया क्या हाल चाल है? अभी बंद कर दियो ना, चालू करेंगे कुछ नहीं है बात देखते हैं, देखते हैं मिल जाएगा कहीं नहीं कहीं। चलो नहीं ना कहीं। हाँ माशाअल्लाह, बहुत खूब। ये थे मोहम्मद तौफीक बिन मोहम्मद ताहिर पूरी, जो अभी अभी आप हजरात के सामने कुरान की शान में और हुफ़ाज़ की शान में नज़्म पेश कर रहे थे। माशाअल्लाह, बहुत ही उम्दा लगो लहजा था। दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत मज़ीद बेहतर पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। तो दो ये निकाल के वहाँ देखो खिताबत के लिए इसी मदरसे का एक तालिब जिसका नाम है नामी इसमें गिरामी हिदायतुल्लाह मोहम्मद जाकिर हुसैन साहब दरबांगवी हैं, वो आए और अपने हाजिर के मौजू पर तकरीर पेश फरमाए हैं। इस शेर के साथ कि नूरे खुदा है कुफ्र की हरकत पे खंदा जन, नूरे खुदा है कुफ्र की हरकत पे खंदा जन, खूबों से ये चिराग बुझाया न जाएगा। कभी कुछ दर्द होता है, कभी कुछ सांस रहता है, कभी कुछ दर्द होता है, कभी कुछ सांस रहता है, हमारे दिल में सदमा इकरार का होश रहता है।
ایسا کرام بزرگوں اور دوستوں، عصر حاضر اور اس کے تقاضے ایک ایسا ہماگیر عنوان ہے جس کے تحت ایک دن کی کہانی، ایک ہفتہ کی داستان، ایک سال کا افسانہ اور ایک صدی کا نشیب و فراز ہر ایک آ جاتا ہے۔ اگر دیکھا جائے تو اس کے دل میں جس کو بزرگ کی باتیں سرسر کی ہے تو تعصب پرستی کے لیے جھونکے بھی ہماری نقبت و پستی کا راز بھی ہے۔ اعتراف کا فضائل انداز بھی ظلم و بربریت کے سرکش موجے بھی ہے، جمہوریت کی دھجیاں بھی۔ اس لیے آئیے میں آپ کو گزشتہ 6 دسمبر کی فرقہ پرستی کا آئینہ دکھلاتا چلوں کہ بابر کی نشانی، عدل و مساوات کی کہانی، سیکولر سب کی مذہب و مشانی، رسید مجھے حساب سے تو نہیں ہوگا، رسید تو مجھے تو نہیں ہوگا ادھر۔ بابری مسجد کی شہادت کسی ایک عبادت کی شہادت ہی نہیں بلکہ پوری ملت کی شہادت ہے، کسی ایک شعار کی بربادی نہیں بلکہ سارے شہر اسلام کی بربادی ہے۔ اس کے استعمال کرنے میں کسی ایک فرقہ پرست پارٹی کا ہاتھ نہیں بلکہ بی جے پی، بجرنگ دل، شیو سینا اور وشو ہندو پریشد کے ساتھ ساتھ مرکزی حکومت دوارا شریک نہیں اور سارے اسلام دشمن عناصر کی سیاست کار فرماتی گویا حکومت ہند نے مسلمانوں کے دلوں پر خنجر چلا دیا اور دنیا کو یہ کہنے پر مجبور کر دیا کہ منصف کی آستین میں ہے خنجر چھپا ہوا، منصف کی آستین میں ہے خنجر چھپا ہوا، انصاف کرنے والا ہی قاتل رہا آخر۔ اے ملت کا درد رکھنے والوں، مجھے کہنے کی بڑی چھوٹ دے دو کہ حکومت کی باغ ڈور جس کے ہاتھ ہے، جو پارٹی جمہوریت کی دعویدار ہے، جو تنظیم نجاتی کی نعرہ لگا رہی ہے، در حقیقت بابری مسجد کی شہادت اسی پارٹی کی کارستانی ہے۔ کیا 1949 کے اندر مسجد کے محراب میں رام کی مورتی رسم کرنے کا دور یاد ہے؟ کیا مسجد میں تالا لگوانے کی تاریخ بھلا دی گئی؟ کیا یہ شیرہ ریاسی پیر کا والد داستان مانی نہ بن گئی؟ اور کیا مسجد کے 88 بیگھہ زمین کا بچھڑنے کی تحویل میں جانا فراموش ہو گیا؟ اور بالآخر 6 دسمبر اور 1993 کی تاریخ کیسا ٹھکانہ سازی بن گیا؟ اللہ اللہ ہمیں مسجد کے ڈھالے پر قرارت آ سکی، روکنے کو اس پر آئیں کی حکومت آ سکی، سربراہ کچھ درکیوں کے حسن و شہید تاج سے ہم قرآن کے حکر تارے حسین خاندان ولیہ کے عمارت کا چراغ یہ بجھانے میں تمہیں آبوز دینار بنتی ماں رفتہ سہرہ بن کے آج ہم بانے مشرات خار و فصل مل گئی ہر برندر کی مثال۔ اسی بات کو جب میں تبھی قدم تک چلے ہوں وما علیہ السلام۔ ماشاءاللہ بہت خوب۔ وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے اب میں استاد کی شان میں ایک اور نظم پیش کرنے کے لیے محمد غفران سلمہ کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور اپنی نظم پیش کریں۔ شام کا وقت 7:45 بجے عام دنوں میں تھا، چونکہ بچے کچھ بچ گئے ہیں اس کا پروگرام مکمل ہونا ہے، اسی لیے عشاء کی اذان 8:30 بجے ہوگی اور انشاءاللہ 9:15 بجے جماعت ہوگی۔ حضرت ثنیہ حسین اپنی ٹیم کے ساتھ اسٹیج پر آئیں۔ سائڈ میں حضرت نہیں دکھ رہا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ذرے کو بھی محتاب بناتے ہیں استاد، ظلمت میں دیا پن کا جلاتے ہیں استاد، ذرے کو بھی محتاب بناتے ہیں استاد، جلاتے ہیں استاد، الفاظ سے
चाय मंगाता हूँ, चाय पिए। जलने को भी महताब बनाते हैं ये उस्ताद, जुल्मत में दिया फन का जलाते हैं ये उस्ताद। करता है जहाँ इसलिए उस्ताद की ताज़ीम, उस्ताद सिखाते हैं सभी को ताज़ीम, उस्ताद बनाते अरे यार कितने समझे तकरीम, उस्ताद की लाइट चल है जाओ नहीं मेहमान को अनमोल बनाते हैं ये उस्ताद, जलने को भी महताब बनाते हैं ये उस्ताद, जुल्मत जलाते हैं ये उस्ताद, जलने को भी महताब बनाते हैं ये उस्ताद, जुल्मत में दिया फन का जलाते हैं ये उस्ताद। हर दम पे अब मेरा तकरीर पेश करने के लिए जिनका उन्वान है मदारिस की अहमियत, मोहम्मद फैयाज सल्लल्लाहु को दावत देता हूँ कि वो आए और तकरीर पेश करें। आज तो हरार में पीता नहीं, अगर नहीं मिलते आज तो हरार में वो भोग लिया प्रोग्राम, लेकिन दिल्ली में नेला होती जाए सब चालू हो गया। अब भोग हुआ हाँ, नहीं, परसों जो हम देख रहे थे तुम्हारा बच्चा, अभी देखें हम तो वहाँ बैठे बचे ना। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल्हम्दुलिल्लाह व कफा व सलामुन अला इबादिहि الذين اصطفى अम्मा बाद। قال الله تعالى وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين। जनाब सादर सामने करام हाज़िरीन जलसा, सबसे पहले मैं खुदावंद कुद्दूस का हज़ार शुक्रिया अदा करता हूँ कि उसने मुझे इस काबिल बनाया इस अजीम मौका पर आप हज़रात से गुफ्तगू कर सकूं, अपनी दीनी जज्बात और क़ल्बी एहसासात आप तक पहुँचा सकूं। और इस प्रोग्राम के मौके पर जो मुसलमानों का तर्जमान और पूरी मिल्लत इस्लामिया की नुमाइंदगी करता है, इस सुनहरे मौका से फायदा उठाऊं और साफ तौर से आपको बतला दूं कि आप जो यहाँ इकट्ठे हुए सर जोड़ कर बैठे, दूर दराज का सफर किया, कीमती वक्त सर्व किया, अपने आराम को लज आराम को कुर्बान किया, आपका इस तरह बैठना, ऐसी दीनी मस्जिद ऐलान करना, ऐसे प्रोग्राम मुनाफिद करना और इसमें शिरकत करना बड़ा अहम और मुबारक फरीज़ा है। अल्लाह ताला हम सब की मसाइल जमीला को कबूल फरमाए, आमीन आमीन। हज़रात, इस मौका पर मदारिस इस्लामिया की अहमियत और इफादियत पर रोशनी डालना चाहता हूँ। ये मदारिस जो इस वक्त आपके सामने है, बहुत से झोंपड़ियों सफरों की शक्ल में, वकीला की शक्ल में, तहसीलों सरकार इमामों की शक्ल में, दरअसल ये सब इस्लाम की मजबूत दीनें हैं, दीन के आईन हिसाब है, इससे मिल्लत का तशद्दुद कायम होता है। ये उम्मत इस्लामिया के धर्म के दिल है, ये इस्लामी कल्चर और सलामत के आईन आधार है, ये अखलाक और ईमान और इखलास और रूहानियत के सरचश्मे हैं। यहाँ मुर्दा दिलों को जिंदगी मिलती है, यहाँ प्यासों को सहराबी मिलती है, यहाँ तलवार के बुलूग में वफूकत और हमदर्दी, मुसावात और हमदर्दी के कुछ मिलती की जाती है। और सबसे बड़ी बात यह है कि यहाँ इनके अफ़कार सही होते हैं, इनमें से आखिरत पैदा करने की कोशिश की जाती है।
آنے والے زندگی کے لیے اسے ٹریننگ دی جاتی ہے، اسے سوالوں کے جوابات یاد کرائے جاتے ہیں۔ دوستو بہت سے حضرات یہ کہتے ہیں کہ دنیا بہت حقیقت نہیں ہے، اس میں اور اس کی بھی کوشش ہو رہی ہے کہ سورج چاند اور ستاروں کو اپنے قبضے میں کر لیا جائے، انکشافات پیدا ہو رہے ہیں۔ انسان کے جگات نے بہت سی چیزوں کا انکار کر دیا ہے، لیکن آپ سوچ کر اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر خدا را مجھے بتلائیے کہ کسی نے اس دو زمین کے ٹکڑے کا بھی انکار کیا، موت کے وقت کو کسی نے 2-4 گھنٹے کے لیے مؤخر کیا، سانس کی رفتار کا بھی کسی کا کام، زندگی بھی کوئی دوبارہ واپس لا سکتا ہے، گزرے ہوئے لمحات بھی کسی کے بس میں ہے، ان سب کا جواب آپ ہی دیں گے۔ آج تک نہ ہوا ورنہ قیامت تک ہو سکتا ہے۔ جب ہمیں اس بات کا یقین ہے کہ ہمیں مرنا ضرور ہے، حساب و کتاب بھی ہونا ہے، جس نے ہمیں پیدا کیا وہ سوال کریں گے، ان نعمتوں کے بارے میں پوچھے گا، قبر میں سوال و جواب ہوں گے، ان سوالات کے جوابات، ان کے مشق و تمرین۔ یہ مدارس دراصل اسلام کی چھاؤنیاں ہیں۔ میرے محترم دوستو، بہت سے حضرات یہ کہتے ہیں کہ مدارس سے کیا ملتا ہے، اس مدارس سے کیا ملتا ہے، اس میں ڈگری نوکری نہیں ملتی، ان سے ڈگریاں نہیں ملتی، ان کے افراد یہاں کے افراد قوم کے اوپر بات ہے، ان میں شعور بیداری نہیں آتی، یہ ٹیکنیک لائن میں آگے نہیں کرتے۔ بتائیں چینل فون پر ان حضرات سے میں صرف اتنا سمجھتا ہوں کہ روزی روٹی کا مسئلہ کوئی عام مسئلہ نہیں ہے، اس کا وعدہ خدا رب قدوس نے ہم سے کیا ہے، وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا وَخَلَقَهُ فَقَدَّرَهُ ثُمَّ السَّبِيلَ۔ اور یہ ذکر شدہ بات ہے کہ روزے کا تعلق قسمت ہے، اگر عقل سے اس کا تعلق ہوتا اس سے تمام مسلمانوں کا یہ مسئلہ ہے کہ زندگی کا پیغام خداوندی کے دعوت و ارشاد رہے۔ انہی چند باتوں پر میں اپنا تقریر ختم کرتا ہوں۔ وما علینا الا البلاغ۔ ماشاءاللہ سنی آ جاؤ۔ ماشاءاللہ بہت خوب۔ یہ تھے محمد فیاض صلی اللہ علیہ وسلم جو ابھی مدارس کی اہمیت و افادت کو اجاگر فرما رہے تھے، وقت کی نزاکت کو دیکھتے ہوئے بہت مختصر تقریر ہوئی۔ اب اس کے بعد اسی مدرسے کی ایک طالبہ ثنیہ حسین اپنی پوری ٹیم کے ساتھ آئے اور مسجد اقصی کے اوپر نظم پیش فرمائے۔ لو سب مائک دے دیجیے، سب کو دھرا دے لیجیے۔ وہ بھی چالو کر دیجیے ادھر بھی۔ اس کو سب میں فرنٹ میں لائیے نا بھائی، اور ادھر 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 تھوڑا تھوڑا سا ادھر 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 ادھر، ہاں سب کا چہرہ دکھنا چاہیے، مجھ کو رہنے دیجیے۔ ایسے ایسے ہو جاؤ نا تھوڑا، چلو چلو پڑھو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ لبیک یا تمہاری ہے
निकाल के लो ये वाला माइक ले तो ये वाला ले अच्छा चलाओ तो माइक ब्लूटूथ ला माशाअल्लाह बहुत खूब ये सरिया हुसैन अपनी पूरी टीम के साथ मस्जिद अक्सा के उन्वान पर नज़्म पेश कर रही थी। अब इसके बाद इसी मदरसे की एक तालिबा सनिया सनिया जहेज की तवाकारिया के उन्वान पर इसी मदरसे की एक तालिबा जिसका नाम इसमें गिरानी मुसर्रत जहां है वो आए और अपनी तकरीर पेश करें। चलो बोलो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तअकुलू अम्वालकुम बैनकुम बिल बातिल माँ बाप का घर बिका तो बेटी का घर बसा माँ बाप का घर बिका तो बेटी का घर बसा कितनी है हाथ रखो उस पर एक काबिल एहतराम हज़रात असातिज़ाए किराम इस्लाम निकाह इंसान की फितरी जरूरत है जिससे नस्ल इंसानी की वफा और उसकी अफजाइश मुताल्लिक है। इसी वजह से शरीयत ने इस अमल को निहायत आसान बनाया है ताकि लोगों के लिए ज़िनाकारी बदनसीबी जैसी कभी आमाल से बचना आसान हो। लेकिन अफसोस सद अफसोस कि शरीयत ने निकाह को जितना ही आसान बनाया है हमने रस्म रिवाज के चक्कर में पड़कर उनको उतना ही ज्यादा मुश्किल बना दिया है जिस वजह से मुआशरा में तरह तरह की खराबियां बुराइयां जन्म दे रही हैं। आज जो चीजें शादी ब्याह के मामला में सबसे बड़ी रुकावट बनी हुई है उनमें सरे फहरिस्त जहेज का मसला है। हालांकि जहेज के सिलसिले में इस्लामी नुक्ताए नजर बिल्कुल वाज़ेह है। इस्लाम ने निकाह में तमाम माली जिम्मेदारियां मर्दों पर रखी हैं। चुनांचे महर मर्द के जिम्मे है वलीमा मर्द को करना है बीवी के नफर जिम्मेदारी मर्द पर है बच्चों की परवरिश का बोझ मर्द को बर्दाश्त करना है। खुलासा कलाम ये है कि जहेज इस्लाम ही नहीं बल्कि गैर शरई अमल और हिंदुआना रस्म है जिसको अपनाने से हिंदुओं की मुशाबहत लाजिम आती है। जहेज इंसान के अंदर हिर्सो तमाम खुदगर्जी जैसी बीमारी पैदा करती है। जहेज की वजह से जहेज दीनी बेजारी दीनी बेहसी का बेशिक खैमा है। जहेज की वजह से कितने ही घराने बिखर कर तबाह बर्बाद हो गए हैं। जहेज की वजह से कितने ही वालिदैन ने अपने हाथों से अपने बच्चियों को मौत के घाट उतार दिया है। लिहाजा हम अपने मुआशरा से रस्म जहेज को मुकम्मल तौर पर मिटाने की कोशिश करेंगे और शादी को इतना आसान बनाएंगे कि कोई भी बेटी अपने बाप के लिए बोझ नहीं होगी। मैं इस शेर के साथ अपनी बात मुकम्मल करती हूँ। घर बेच कर गरीब कब तक ब्याहेगा बेटियाँ घर बेच कर गरीब कब तक ब्याहेगा बेटियाँ कब तक ये जहेज यूं ही खाएगा बेटियाँ। ऐसा ही चलन समाज में रहा तो ऐसा ही चलन समाज में रहा तो एक दिन फिर से बाप जिंदा दफनाएगा बेटियाँ। व आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। माशाअल्लाह बहुत खूब ये थी मुसर्रत जहां जो जहेज की तबाकारियत के उन्वान पर तकरीर पेश कर रही थी। अब इसके बाद मदारिस पर नज़्म पेश करने के लिए इसी मदरसे का एक तालिब इल्म जिसका नामी इसमें गिरामी अब्दुल रहमान बिन मुबारक हुसैन है वो आए और नज़्म पेश करें। इसको जो है ना ऐसे बता जो मदरसा की तलबा इसको असल है कौन असल है इमाम में बैठे हैं उनकी गुजारिश है कि वो अपने खाने की जगह से जाए और खाने के बाद हो जाए। मदरसे की जो तलबा है वो अपने खाने के बाद हो जाए। मोहम्मद बिलाल मोहम्मद अशरफ फरहान मोहम्मद तौहीद अपनी पूरी टीम के साथ इजराया कवायद के लिए स्टेज पर होने को खुश हो जाए। एक मतलब और जोर से बोल दीजिए उसको। मोहम्मद बिलाल मोहम्मद अशरफ मोहम्मद फरहान मोहम्मद तौहीद ये बच्चे स्टेज पर आ रहे हैं। सबको मैच मिल गया। अच्छा असल तू है नकल तू है ये है ये भी अच्छा रहा देखिए चलो
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئیے حضرات مدرسے کے شعر میں ایک نظم پیش کرتا ہوں متن خاص مناسب چپکا دینا یہاں پہ. آباد رہیں گے آباد رہیں گے آباد رہیں گے آباد رہیں گے یہ دین مدارس سدا آباد رہیں گے ہر سازش ہٹ بند سے آزاد رہیں گے مہمان کا دار قرآن بولنے والے ہر دور میں برباد برباد رہیں گے. مہمان کا دار برباد رہیں گے. دن رات یہاں ہوتی ہے قرآن کی تلاوت بڑھتا گئی میں دیکھ کے پھر شوق عبادت. دن رات یہاں ہوتی ہے قرآن کی تلاوت بڑھتا گئی میں دیکھ کے پھر شوق عبادت. تہذیب بچوں کو سکھاتے ہیں میٹھی سے محبت. اے پاک وطن تیری ترقی میں ہمیشہ یہ دین مدارس تک بنیاد رہیں گے. دین مدارس یہ دین مدارس یہ دین مدارس یہ دین مدارس یہ دین مدارس سدا آباد رہیں گے. ہر سازش ہٹ کنڈ سے آزاد رہیں گے. مہمان کا دار قرآن بولنے والے ہر دور میں برباد برباد رہیں گے. ہو جائے مدارس جو آج جہاں سے پھر لاؤ گے تم حافظ قرآن کہاں سے. ہو جائے مدارس جو آج جہاں سے پھر لاؤ گے تم حافظ قرآن کہاں سے. شادی میں نکاح بچے کو آباد کہاں سے. پڑھنے نہ خودی اپنا جنازہ بھی زباں سے. بندے تجھے آواز سے انجام تلک ہاں ہر موڑ پہ بول نہیں یاد رہیں گے. یہ دین مدارس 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 سدا آباد رہیں گے. ہر سازش ہٹ کنڈ سے آزاد رہیں گے. مہمان کا دار قرآن بولنے والے ہر دور میں برباد برباد رہیں گے. بچے مدارس کے تو مہمان خدا ہے دائیں اخوت کے لیے اہل وفا ہے. بچے مدارس کے تو مہمان خدا ہے دائیں اخوت کے لیے اہل وفا ہے. کیا چیز ہے آتن کے کیا ان کو پتا ہے در سے امن پیار کا قرآن کی صدا ہے. بندے مدارس میں کوئی آج تو رحماں پھر واقعہ پھر اور شداد رہیں گے. یہ دین مدارس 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 سدا آباد رہیں گے. ہر سازش سے آزاد رہیں گے. مہمان کے دار قرآن بولنے والے ہر دور میں برباد برباد رہیں گے. ماشاءاللہ بہت وہ چھڑا کے نا. ماشاءاللہ بہت خوب. یہ تھے عبد الرحمان بن مبارک حسین جو اپنی پوری ٹیم کے ساتھ مدارس پر بہترین نظم پیش فرما رہے تھے. اب بلا تاخیر گانا اور میوزک کے عنوان پر تقریر پیش کرنے کے لیے اسی مدرسے کے ایک طالبہ جس کا نام اسم گرامی معصومہ پروین بنت حافظ محمد مقیم صاحب بھلی ہے وہ آئے اور اپنی تقریر پیش کرے. آگے آؤ.
पकड़ो। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व मिनन नासि मन यश्तरी लहवल हदीथि लियुदिल्ला अन सबीलिल्लाहि बिगैरि इल्म व यत्तखिज़हा हुज़वा सदक़ल्लाहुल अज़ीम। हज़रात असातिज़ा किराम, मेहमानान इज़ाम और हाज़रीन मजलिस, बापर्दा बैठी हुई मेरी माँ और बहनें, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरी तकरीर का मौजू है गाना और म्यूजिक। आज मुस्लिम माशरे गाने बजाने में बड़ी तेज रफ्तारी के साथ तरक्की कर रहा है। आजकल नए नए आलात व अस्बाब में गाना और म्यूजिक, बल्कि उससे बढ़कर फहश लिटरेचर, फहश तस्वीर ने नौजवान नस्लों को बेहयाई के दलदल में फंसा कर रख दिया है। इतनी मर्द ख़वातीन तो अपना काम काज छोड़कर इस तरह के लहबुल में फंस कर अपना कीमती औकात ज़ाया करते हैं। हज़रात गिरामी, सूरत हाल ये है कि मुसलमानों का कोई भी मोहल्ला, कोई भी घर, कोई भी कोचिंग, कोई भी फर्द, बूढ़ा, जवान, बच्चा, मर्द, औरत, कोई भी इस गुनाह से बचा नहीं है। मोबाइल में गाना, ऑटो रिक्शा पर गाना, होटल में गाना, मार्केट में गाना, शादी ब्याह में गाना बजाना, त्योहार में गाना बजाना, गोया के गाने बजाने के बगैर जिंदगी का कोई तसव्वुर नहीं। नई नस्ल अपने बड़ों से 4 हाथ और आगे निकल चुकी है। मोबाइल और हेडफोन के जरिए स्कूल, कॉलेज और ट्यूशन आते जाते हैं। रेल, बस, बाइक पर सफर करते हुए गाना ही गाना, गोया कि गाना जिंदगी का हिस्सा बन चुका है। सामईन किराम, अपने आप के सामने गाने गाने की मुज़म्मत में चंद अहादीस पेश करती हूँ ताकि हम उन्हें सुनकर अपने घर वालों की, दोस्तों अहबाब की, रिश्तेदारों की और दीगर लोगों की इस्लाह की कोशिश करें। हदीस में आता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो आवाज़ दुनिया व आखिरत में अल्लाह के मुक़द्दस का पसंदीदा है। नंबर 1 खुशी के वक्त गाने बजाने की आवाज़। नंबर 2 मुसीबत के वक्त रोने धोने की आवाज़। अफसोस, आज लोग अल्लाह ताला की नापसंद को अपनी पसंद बना ली है, जबकि होना तो ये चाहिए था कि खुशी के वक्त अल्लाह ताला का शुक्रिया अदा किया जाता और मुसीबत के वक्त अल्लाह ताला से सब्र और आफियत तलब की जाती। लेकिन वाहिद हिरमा नसीब, खुशी के वक्त खुदा और रसूल, दीन और मजहब, शरीयत और शरायत को सुन्नत को फरामोश करके लोग रक्स व सुरूर, शराब व कबाब और गाने बाजे की महफिलें सजाते हैं और मुसीबत के वक्त अल्लाह ताला की नाशुक्री और शिकवा शिकायत करते हैं। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर से मरवी है, वो कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गाने बाजे और गाना गाने और उनके सुनने से भी मना फरमाया। इसी तरह हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है, वो कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम खास कर और गाने बाजे से बचो, इसलिए कि ये दोनों इस तरह परवान चढ़ाता है जिस तरह पानी घास को परवान चढ़ाता है। हिफाजत फरमाए और आने वाली नस्लों को गाने बाजे और दीगर खराफात से महफूज फरमाए। आमीन व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अब बेरा ताखीर नज़्म पेश करने के लिए मोहम्मद हसन आए और नज़्म पेश करें। जल्दी गिरेगा भी, जल्दी दीजिए। चलो खड़े हो जाओ, माइक ले लो। क्या होता है पीछे वाला चलो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सैलून वाला से जुगाड़ तकबीर तुम्हारे से दुनिया बलिया देंगे, इस्लाम की अज़मत पे हम जान लुटा देंगे। बच्चे जहाँ वाले इस्लाम की शेरों को 14 बरस पहला औलाद बचा देंगे। जब कुरान मुक़द्दस पे कुरान के दुश्मन जागो मुसलमानों, अब वक्त जिहाद आया। हम दोनों जहालत को दुनिया से मिटा देंगे।
تکبیر کے نعروں سے دنیا کو ہلا دیں گے، اسلام کی عظمت پہ ہم جان لٹا دیں گے۔ بہت خوب، محمد سمیر آئیں اور عورت اور پردہ کے عنوان پر تقریر پیش کریں۔ تیرا پیغام اسٹیج پر آ جائے۔ الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن صدق الله العظيم۔ بے پردہ جو نظر آئی کل چند بیویاں، بے پردہ جو نظر آئی کل چند بیویاں، اکبر زمین میں غیرت قومی سے گڑ گیا۔ پوچھا جو ان سے آپ کا پردہ وہ کیا ہوا، کہنے لگی کہ عقل میں مردوں کی پڑ گیا۔ محترم حضرات، میں نے قرآن کریم کے ایک آیت کا ٹکڑا آپ حضرات کے سامنے پڑھا، جس کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات کی ہدایت دی گئی ہے کہ اے نبی اپنی بیویوں اور اپنی بیٹیوں اور تمام مسلمان کی عورتوں کو اس بات کا حکم دیجیے کہ اپنے اوپر تھوڑی سی چادر لٹکا لیں۔ یعنی کلام اللہ شریف کی اس آیت میں پردہ کا حکم نازل ہوا ہے۔ قرآن پاک کی ایک دوسری آیت کا ٹکڑا ہے وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُنُوبِهِنَّ کہ عورتیں اپنی اوڑھنیوں کو سینوں پر ڈال لیا کریں۔ اس آیت میں بھی پردہ کے جانب اشارہ ہے۔ مگر دوستو، جب مذہب اسلام کو روشن ستاروں سے کفر و الحاد، ظلم و جہالت کے بادل چھٹے، بے غیرتی اور بے حیائی کی تاریکیاں ختم ہوئی، قرآن پاک کے اجر و انصاف سے باطل کے لہراتے جھنڈے گر پڑے، مظلوم اور بے قصوں کو مساوات اور برابری کا درجہ ملا، خاص طور پر ان عورتوں کو جو ظلم و ستم کی چکی میں پس رہی تھی، مصائب و آلات کے پہاڑ ان پر توڑے جا رہے تھے۔ اسلام نے ان کو ذلت و پستی کے غور سے نکال کر بلندی پر پہنچایا۔ ظہور اسلام سے لے کر صدیوں تک مسلمان عورتوں کی بڑائی کے گیت گائے جاتے رہے۔ اگر تاریخ کے اوراق کھولے جائیں تو غیر مسلم عورتوں پر مسلمان عورتوں کی فضیلت اور برتری دکھائی دے گی، لیکن دیکھتے ہی دیکھتے پوری دنیا میں شیطانی ڈنکے بجنے لگے۔ مسلمان عورتوں کو مکاری و عیاری کے کھنڈے میں پھنسانے کے ارادے ہونے لگے۔ مسلمان عورت کو اس کے گھر کی چہار دیواری سے نکال کر شرع عام بدنام و رسوائی کرنے کی انفا کوشش کی گئی۔ اسے شمع محفل بنا کر درندہ صفت انسان کے حوالے کیا گیا۔ پردہ کی مخالفت میں لاکھوں صفحات کیا کر دیے گئے۔ ان کی صرف ایک ہی سزا تھی کہ پردہ کے گربان کو چاک اور ریزہ ریزہ کیا جائے اور عورت کو بے لگام اور بے حیا چھوڑ دیا جائے، وہ جو چاہے کچھ دلائے۔ چنانچہ خواہشات کی پٹوں کی آرزویں پوری ہوئی اور انہوں نے آہستہ آہستہ مسلم خواتین کو بہکا لیا۔ یہ یورپ اور امریکہ کی دین ہے کہ آج نوجوان لڑکیاں باریک سا دوپٹہ گلے میں ڈال کر اور چست اور باریک لباس پہن کر کھلے عام گھوم رہی ہے۔ میں اپنی ماں سے کہنا چاہتا ہوں کہ ہماری کامیابی کفار مشرکین اور عیسائیوں کی باتوں میں نہیں، تعلیمات پر عمل کرنے کا توفیق عطا فرمائے، وما علینا الا البلاغ۔ اب اجرائے قواعد کے لیے محمد بلال، محمد اشرف، محمد فرحان، محمد توفیق محترم بزرگوں میں بتا دینا چاہوں گا کہ یہ ایسے بچے ہیں جو شروع سال میں حفظ کے نام پر آتے ہیں لیکن وہ حفظ کے لائق نہیں ہوتے ہیں، جن کے مخارج کی درستگی نہیں رہتی ہے، جن پر محنت کی جاتی ہے اور وہ اس بچے کو اس لائق بنایا جاتا ہے کہ قرآن مجید کو حفظ کے لائق طریقے سے اور قواعد کی رعایت کے ساتھ حفظ کر سکے۔ اب آپ کے سامنے بچے
कवायद भी पेश करेंगे और पढ़ने के लगो लहजे को भी देखिएगा। बैठ जाओ ना, बैठ जाओ। अच्छा ये मैं गीत أعوذ بالله من الشيطان الرجيم سورة النبأ مكية بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن नीम में शब्द दोबारा बोलना होगा इसलिए कि नीम के ऊपर तस्दीद है, मध्य मुत्तसिल होगा इसलिए कि रुफ़े मद्दा के बाद हमका उसी करना में आ रहा है। राम राम से बोलो नून में शदद मालूम होगा इसलिए कि नून के ऊपर तशदीद है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम الذي هم فيه مختلفون इसमें कौन सी बात है? इजारे शब्द होगा इसलिए कि मीम साकिन के बाद बार मीम के अलावा बाकी 26 हर्फ में से फा रहा है। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم كلا سيعلمون इसमें कौन से कायदे हैं? मीम मशहद मालूम ना होगा इसलिए कि मीम को पर तशदीद है। इजारे शब्द होगा इसलिए कि मीम साकिन के बाद बार मीम के अलावा बाकी 26 हर्फ में से नून आ रहा है। बलबला होगा इसलिए कि जिम के ऊपर तशदीद है। जिम ऊपर कर से राय साकिना पूरा राय साकिन को इसलिए कि राय साकिन से पहले इंसान ऊपर सकल गलगला होगा इसलिए कि काम को वर्दस में काम को गलगला के पांच में से इदारे शब्दी होगा इसलिए मीम साकिन के बाद बार मीम के अलावा बाकी 26 हर्फ में से हमसा आ रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वजअलना नौमकुम सुबाता इदारे शब्दी होगा इसलिए कि मीम साकिन के बाद बार
के अलावा बाकी 26 अरब में से सीन आ रहा है। नून में शुद्ध माल बना होगा इसलिए कि नून के ऊपर तशदीद है, रा पूरी होगी इसलिए कि रा के ऊपर जोर है। इजारे से भी होगा इसलिए कि मीम साकिन के बाद बाहर मीम के अलावा बाकी 26 अरब में से सीन आ रहा है। इक्फा होगा इसलिए कि जज़्बा तनवीन के बाद रुफ़े इक्फा के 15 में से सीन आ रहा है। इधर मान को ना होगा इसलिए कि जज़्बा तनवीन के बाद रुफ़े यूं के 4 हरफ में से वाव दूसरे कलमा में आ रहा है। बस करो, सलाम कर लो। अस्सलाम माशाअल्लाह, बहुत खूब। ये वो बच्चे हैं जो हिफ्ज़ के नाम पर मदरसे में दाखिला लेते हैं लेकिन इस काबिल नहीं होते हैं कि वो हिफ्ज़ कर सके। यहाँ उनको खुसूसी दर्जे में रखा जाता है, जैसे कि ICU में किसी मरीज को रखा जाता है, इसी तरीके से इन बच्चों को भी खुसूसी दर्जा दिया जाता है और उस्ताद उसके लिए बेहतरीन मुकर्रर किया जाता है और फिर उन पर मेहनत की जाती है और फिर उसको इस काबिल बनाया जाता है कि वह हिफ्ज़ कर सके। लिहाजा बिला ताखीर अब मैं गाना और म्यूजिक के उन्वान पर इसी मदरसे की एक तालिबा जिसका नाम इसमें गिरामी नासरीन परवीन है वो मौजूद आए और अपनी तकरीर पेश करें। के करीब रखो, जोर से। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व मिनन नासि मन यश्तरी लहवल हदीसी लियुज़िल्ला अन सबिलिल्लाहि बिग़ैरि इल्मिन व यत्तखिज़हा हुज़ुवा। हज़रात असातिज़ा किराम, मेहमानाने इज़ाम और आज़मीन मजलिस, बापर्दा बैठी हुई मेरी माएँ और बहनें, मेरी तकरीर का मौजू है गाना और म्यूजिक। आज मुस्लिम माशरे गाने बजाने में बड़ी तेज रफ्तारी के साथ तरक्की कर रहा है। आजकल नए नए आलातों और असबाब में गाना और म्यूजिक बल्कि इससे बढ़कर फहश लिटरेचर, फहश तज़ावीज़ में नौजवान नस्लों को बेहयाई के दलदल में फंसाकर रख दिया है। कितने मर्द ख़वातीन को अपने काम काज को छोड़कर इस तरह के रंगों लाइफ में फंसकर अपना कीमती औकात ज़ाया करते हैं। हज़रात गिरामी, सूरत हाल ये है कि मुसलमानों का कोई भी मोहल्ला, कोई भी घर, कोई भी कोची, कोई भी फर्द, बूढ़ा, जवान, बच्चा, मर्द, औरत, कोई भी इस गुनाह से बचा नहीं है। कुरान की शान में नहीं। मोबाइल में गाना, ऑटो रिक्शा पर गाना, होटल में गाना, मार्केट में गाना, तलवार में गाना बजाना, शादी ब्याह में गाना बजाना, गोया के गाने बजाने के बगैर जिंदगी का कोई तस्वुर नहीं। नई नस्ल अपने बड़ों से 4 हाथ तैयारी कर चुकी है। मोबाइल और हेडफोन के जरिए स्कूल, कॉलेज और ट्यूशन आते जाते हैं। बाइक पर सफर करते हुए गाना ही गाना, गोया के गाना गाना जिंदगी का हिस्सा बन चुका है। साहिबे कराम, अब मैं आपके सामने गाने बाजे की मजम्मत में वारिद होने वाली चंद अहादीस पेश करती हूँ ताकि हम उन्हें सुनकर अपने रिश्तेदारों की, अपने दोस्त अहबाब की और दीगर लोगों की इस्लाह की कोशिश करें। हदीस में आता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, 2 आवाज़ें दुनिया और आखिरत में अल्लाह के हुजूर सख्त नापसंदीदा है। नंबर 1 खुशी के वक्त गाने बाजे की आवाज़, नंबर 2 मुसीबत के वक्त रोने धोने की आवाज़। अफसोस आज लोग अल्लाह ताला की नापसंद को अपनी पसंद बना रहे हैं, जबकि होना नहीं चाहिए ताकि खुशी के वक्त अल्लाह ताला का साथ अल्लाह ताला से बुला लेते हैं, अल्लाह ताला का शुक्र अदा किया जाता और मुसीबत के वक्त अल्लाह ताला से सब्र और आफियत तलब की जाती। लेकिन खुशी के वक्त खुदा और रसूल, दीनों मजहब, शरीयत और सुन्नत को फरामोश करके लोग रक्सो, सुरूर, शराबो, कबाब और गाने
साहब बोले थे तुम खास कर आलाते मौसीकी और गाने बाजे से बचो, इसलिए कि ये लोग में निफाक को इस तरह परवान चढ़ाता है जिस तरह पानी घास को परवान चढ़ाता है। अल्लाह इन सबकी हिफाजत फरमाए और आने वाली नस्लों को गाने बाजे और दीगर खुराफात से महफूज फरमाए। आमीन। अल्लाह ताला हम लोगों को आने और म्यूजिक से बचने की तौफीक अता फरमाए। अब मोहम्मद नौशाद बिन जुनैद कलवाही आए और अपनी तकरीर पेश करें। कितना टाइम हुआ? 29 हो गया। 29 हुआ, करो ना। बस हो गया 29 हो गया। करो ना, जब तक कर लो, जल्दी से कर लो। ये क्या इनाम के अभी देना है? नहीं होगा, नहीं होगा ना, वही मुफ्ती साहब जल्दी जल्दी निपटाओगे। 2 मिनट में निपटा दीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आगे हो जाए ना, आगे अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये बचा हुआ अन्निकाहु मिन सुन्नती फमन रग़िबा अन सुन्नती फलैसा मिन्नी। तर्जुमा, निकाह मेरी सुन्नत है, बस जिस शख्स ने मेरी सुन्नत से इराद किया वो मुझसे नहीं। मेरा अदरान इस्लाम या कौन नहीं जानता कि मजहब इस्लाम आला व अशरफ है। इसी मजहब के अंदर कमी या ज़्यादती बदतरीन चीज़ें हैं और इसी पर अमल करने वाले मखलूक के अंदर रुस्वा और बदनाम है। जरा गौर करेंगे तो आपको मालूम हो जाएगा कि बानी इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम बातों को अमली हैसियत देकर बतला दिया और दिखला दिया है और कभी भी कोई ऐसा काम नहीं किया है जिसमें उम्मत के लिए परेशानी हो और दुश्वारी हो। अपनी प्यारी बेटी हज़रत फातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की शादी की नहायत सादगी के साथ सहाबा किराम रज़ी अल्लाह अन्हुम अजमईन जमा हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका निकाह पढ़ाया और सामाने जहेज में चक्की और मशकीज़ा, एक तकिया जिसमें छाल भरी थी और एक चादर देकर बेटी को रुखसत कर दिया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते तो सारी चीजें दे सकते थे, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकसद ये था कि मेरी उम्मत पर हर तरह की सहूलत और आसानी हो। काश दौर हाजिर के मुसलमान अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को अपनाएं। दौर हाजिर में ब्राह्मण और राजपूतों के देखा देख फर्जंदान इस्लाम ने जिस जहेज का रिवाज दिया है उसकी मिसाल शरीयत में तलाश करना मुश्किल है। मुसलमानों ने अपने अमल से इस बात को साबित कर दिया है कि उन्हें असवाए रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कोई गर्व नहीं। अगर लड़के ने बीए और एमए कर लिया है तो मत पूछिए, उसकी मांग और बढ़ गई और जहेज की ज़्यादती शुरू हो गई। हम जमाने में गुमराह और दलील लोगों के साथ कभी नहीं रहेंगे, अपना माल और असबाब फना कर देंगे। मैं ये नहीं चाहता हूँ कि मेरे मुसल साहब कर्ज लेकर या घर की जायदाद रखकर रसूल जैसी लानत में गिरफ्तार होकर जहेज खरीदे, 100 रुपये की साड़ी 300 रुपये में खरीदे। ये झंडियाँ, ये नाच गाना, ये फजूल खर्चियाँ सब खत्म होनी चाहिए। अभी वो लोग हैं जो कहते हैं कि मुझे जहेज नहीं चाहिए, मेरे पास सब कुछ है, मुझे दुनिया की किसी बात की तमन्ना नहीं, मुझे जो कुछ भी देगा वो लाख लाख शुक्र अदा करूंगा। ये ऊपर नहीं जाएगा खुदा आखिरी वक्त हो गया है। अब इंशाअल्लाह और 9 बजे इंशाअल्लाह शुरू होगा प्रसाद का। जब तक के लिए इस मजलिस के एहतमाम का भी ऐलान किया जाता है। आप लोग अपने ज़िम्मेदारी से फारिग होकर मौजूद करें और